ज़िंदगी में बहुत सारे मामलों में हमें बहुत सारी चीज़ें नज़र आती हैं और उन चीज़ों को हमें मालूम होता है कि हम जो चीज़ देख रहे हैं वो गलत है, और जो आगे वाला आदमी होता है वो हमें नज़र आ रहा होता है कि ये जो कुछ कर रहा है वो गलत कर रहा है। हमको अल्लाह ताला ने ये ताकत नहीं दी कि हम आगे वाले को कंट्रोल कर सकें और उसको ट्विस्ट कर सकें, उसको फोर्स कर सकें कि वो जैसा कर रहा है वैसा ना करे, बल्कि किसी और तरीक़े से करे, कुछ और करे। लेकिन अल्लाह ताला ने हमको ताकत ये ज़रूर दी है कि हम अपने आप को कैसे कंट्रोल करें उस वक़्त, और अपने आप रिएक्ट ना करें, और शऊर को इस्तेमाल करते हुए, विज़डम को इस्तेमाल करते हुए ऐसी बात करें कि आगे वाला नाराज़ भी ना हो और समझ भी जाए और वो अमल भी अपना चेंज कर दे। इसको दानाई शायद कहते हैं या विज़डम कहते हैं, और ये हमें बड़े बूढ़ों से सीखने को मिलती हैं। मुझको सबसे ज़्यादा ये फ़ातिमा सूरिया बजिया से सीखने को मिली, और मैं उनका बहुत मशकूर हूँ आज भी कि मैंने ये सीखा कि बात कैसे करते हैं। और हमको बचपन से बड़े हम हो जाते हैं, लेकिन कोई बात करने का सलीक़ा नहीं सिखाता कि बात किस तरह से करें कि आगे वाले को नाराज़ भी ना करें और काम भी हो जाए। इसके अंदर किन चीज़ों का ख़्याल रखना चाहिए? इनके अंदर ये सीखने का ख़्याल करना चाहिए कि जो आगे वाला जो एक्शन ले रहा है, वो एक्शन वो क्यों ले रहा है। उस क्यों को समझने के लिए आपको उससे बात करनी पड़ेगी। अगर 99% ये होता है कि हम जिससे डिसएग्री कर रहे होते हैं, उसको हम बुरा तो कह देते हैं, लेकिन हम उसकी बात को नहीं समझने की कोशिश करते कि वो जो भी एक्शन ले रहा है, जो भी अमल कर रहा है, वो अमल क्यों कर रहा है। लेकिन हम उसको ब्लेम कर देते हैं, हम इल्ज़ाम लगा देते हैं कि आप जो कुछ कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। हम अपना इतना टाइम नहीं निकालते कि हम उसके पास जाएं, उसे टाइम सेट करें और उससे पूछें कि मेरे भाई, मेरी बहन, आप ये जो अमल कर रही हैं वो क्यों कर रही हैं इस तरह से, और इसके पीछे क्या राज है, इसके पीछे क्या ख्वाहिश है, इसके पीछे आपकी क्या नॉलेज है जिसकी बेसिस पे आप ये काम कर रहे हैं। तो जिसकी वजह से लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। अगर लड़ाई झगड़े को अवॉइड करना है तो आपको सुकून के साथ, गुस्सा नहीं करे बगैर के बाद, पहले तो आपको उस आदमी के पास जाके उसको शुक्रिया अदा करना चाहिए कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने जो कुछ करा अपनी दानाई से बहुत अच्छा किया। अब मुझे आपसे चंद मिनट चाहिए और चंद सवाल आपसे मैं करूँगा। वो ये सवाल हैं कि आप ये जो कर रहे हैं इससे आप क्या चाहते हैं कि क्या हासिल हो। फिर वो आपको बताएंगे कि मैं ये चाहता हूँ कि ये ऐसे हासिल हो। फिर आप उनको बताएंगे कि अपने सोच से कि जी देखें, अगर आप इसको इस तरह से करेंगे तो इससे ये भी हासिल होगा और ये भी हासिल होगा। तो आपके ख़्याल में आप वो जो दूसरा अमल है, मेरे ख़्याल में वो ज़्यादा होगा, आपके ख़्याल में वो ज़्यादा होगा या कम होगा। वो कहेगा जी हो सकता है दूसरा अमल ज़्यादा हो। तो फिर आप उससे पूछे क्या आप ये चाहते हैं कि वो दूसरा वाला अमल जो है जो वो हो। वो आई एम श्योर कि वो कहेगा कि नहीं, मैं नहीं चाहता। इस तरह से जब आप उनको किसी को कुरेदेंगे, जैसे जज एक जजमेंट देने से पहले सवाल जवाब करे जाते हैं, क्या कहते हैं, प्रूफ्स मांगे जाते हैं, शवाहिद लिए जाते हैं, और उसके बाद जजमेंट की जाती है। तो आप अगर बग़ैर शवाहिदात को जमा करे जजमेंट दे देंगे उस किसी भी आदमी के बारे में, चाहे वो सियासतदान हो, चाहे वो मौलाना हो, चाहे वो टीचर हो, चाहे वो आपके वालिदैन हो, कोई भी हो, आपका दोस्त हो, बग़ैर शवाहिद के और बग़ैर आर्ग्यूमेंट के जब आप किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगा देते हैं तो वो आप बीज लगा रहे हैं लड़ाई झगड़े का, तोहमत का, बुराई को फैलाने का। अगर आप बुराई को वाकई में रोकना चाहते हैं तो बुराई को रोकने के लिए आपको उनके साथ बैठकर, जिनसे आपकी लड़ाई है उनसे बैठकर आपको पहले तो दोस्ती करनी पड़ेगी। दोस्ती का मतलब ये नहीं होता कि आप उनके बहुत ही हर बात मानने लगें। दोस्ती का मतलब होता है आप उनके करीब आते हैं, वो आपकी बात सुनने की ताकत रखें, वो आपकी बात सुने, और वो आपकी बात जब सुनेंगे कि जब आप उनको रिस्पेक्ट देंगे। जैसे मैंने शुरू में कहा कि
کہ آپ کو ان کو جا کے شکریہ ادا کرنا پڑے گا، ان کو بولنا پڑے گا کہ آپ نے جو کچھ کیا وہ بالکل ٹھیک کیا، اپنی نالج کے حساب سے جو کچھ کیا وہ بالکل ٹھیک کیا، کیا واقعی یہ رزلٹ لانا چاہتے تھے؟ کیونکہ ہر آدمی ایکشن رزلٹ کے لیے کر رہا ہوتا ہے. آپ بیج لگاتے ہیں، درخت میں آئیں گے، پھل نکلیں گے، کوئی کھائے گا. آپ کسی کو اچھی بات بتائیں گے، اس کا آپ کو ثواب ملے گا. آپ کوئی اچھا عمل کریں گے، اس کا آپ کو ثواب ملے گا. رزلٹ کے لیے ہم کام کرتے ہیں، اور وہ رزلٹ اگر اس کو حاصل ہونے، مثال کے طور پہ کوئی بچہ کاروبار کرنے کی کوشش کرتا ہے یا کوئی کسی یونیورسٹی میں جاتا ہے اور وہ MBA کی کلاس اٹینڈ کر لیتا ہے اور رزلٹ میں وہ MBBS بننا چاہتا ہے، ڈاکٹر بننا چاہتا ہے، تو وہ رزلٹ تو اس کو حاصل نہیں ہوگا. تو آپ اس کو گائیڈ کریں گے، بیٹا آپ جس کلاس میں جا رہے ہیں وہ کلاس صحیح نہیں ہے اس کام کے لیے جو آپ رزلٹ چاہتے ہیں. لیکن آپ اسی بچے کو برا بھلا کہیں گے، وے تمہیں تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، تم نے اٹھا کے جو ہے نا اس میں داخلہ لے لیا کسی کے کہنے میں، ایسا نہیں ہوتا. تو وہ کبھی بھی آپ کی بات نہیں مانے گا. اور یہ ہمارے بڑوں میں اور ہمارے بڑوں کو دیکھتے ہوئے چھوٹوں میں بھی یہ بات آ گئی کہ ہم فوراً الزام تراشی کر دیتے ہیں، فوراً بول دیتے ہیں ہاں بھائی ہمیں تو سب پتہ ہے، آگے والا جو ہے نا وہ ایسے ہے ہوگا. تو کسی کے اوپر پلیز الزام نہ لگائیں. کسی کے بھی آپ کو دل کا حال نہیں معلوم. دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر انسان کو اچھا بنایا ہے. اگر کوئی مرڈر بھی کرتا ہے نا تو آپ اس مرڈر والے سے بھی جا کے پوچھیں گے تو وہ آپ کو یہی بتائے گا کہ میں نے کچھ اچھا سوچ کے اس کے لیے یہ کام کیا، کیونکہ میں چاہتا تھا یہ چیزیں خراب نہ ہوں. اس کے اوپر بہت ساری سٹوریز ہیں، میں پہلے بھی شیئر کر چکا ہوں. تو پلیز کسی پہ الزام نہ لگائیں، پلیز کسی پہ تہمت نہ لگائیں. پلیز بات کرنے کا سلیقہ حاصل کریں. بات کرنے کا سلیقہ حاصل کرنے کے لیے بات کرنا ضروری ہے. بات کریں گے، کرتے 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 سلیقہ آ جائے گا. گاتے گاتے گویا بن جاتا ہے. خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے. یہی باتیں ہم سنتے بڑے ہو رہے ہیں، لیکن اس کا مطلب کیا ہوتا ہے یہ نہیں سمجھتے. تو پلیز سمجھیں، ہمارے ملک کو بہت ضرورت ہے آپ کے وزڈم کی. ہمارے ملک کو بہت ضرورت ہے آپ کے پیار کی. اگر بجلی نہیں آ رہی ہے تو پلیز 10 بچے 5 بچے والنٹیئر کریں KSC میں جا کے، کہیں جی ہمیں بتائیے ہم کیا کر سکتے ہیں کہ بجلی آ جائے. اگر کوئی اور پانی کا مسئلہ ہے تو آپ جائیے، بجائے اس کے کیا آپ اپنی انرجی کو فیس بک پہ بیٹھ کے ضائع کریں یا باہر جا کے پروٹیسٹ کرنے میں ضائع کریں. آپ اسی انرجی کو ان کی ہیلپ کرنے میں استعمال کریں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ مسئلہ ہے کیا. اور جب آپ کو آئیڈیا ہوگا تو آپ اس کو سالو کرنے کی بہتر طریقے سے کوشش کریں گے. یاد رکھیں کہ جو بیچارہ جاب پہ بیٹھا ہوا ہے 20 ملین کے شہر کراچی کے لیے ٹھیک کرنے کے لیے، وہ ایک انسان ہے یا 10 انسان ہے یا 50 انسان ہے. وہ ونق ہوئے ہیں، وہ جاب ان کو چاروں طرف سے گالیاں بھی پڑ رہی ہیں، ڈانٹ بھی پڑ رہی ہے، پریشان بھی ہیں، ان کے اپنے گھروں میں بھی مسائل ہیں، اور ہم اوپر سے آگے سے جا کے ان کو بلیم بھی کرتے ہیں، یہ آپ نے ایسا کر دیا، آپ نے ایسا کر دیا. آپ ان کی جگہ ہوتے تو پرابیبلی آپ بھی یہی کر رہے ہوتے. وہ برے آدمی نہیں ہیں، برے لوگ نہیں ہیں. آپ ان کو سمجھ نہیں پا رہے. وہ اپنی جاب اپنی نالج کے حساب سے صحیح کر رہے ہیں. آپ کو کوئی بہتر طریقہ آتا ہے، جائیے والنٹیئر کیجیے، ان کے ساتھ بیٹھیے اور ان کو بتائیے کہ بہتر کیسے ہو سکتا ہے. تبھی یہ بہتر ہوگا. صرف آپ کے میٹر کرنے سے اور آپ کی پروٹیسٹ کرنے سے اور آپ کی گالیاں دینے سے بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوگا. میں دعوت دیتا ہوں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے تمام ونگز کو کہ پلیز اپنے ہیلپنگ ونگز بنائیں. جس طرح آپ لوگوں نے کیمپس لگائیں، بہت اچھا کیا، بہت اچھا کام کیا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ والنٹیئرس کی ٹیمز بھی تیار کریں جو ان لوگوں کے ساتھ جا کے ان کو شیڈو کریں، ان کی ہیلپ کریں اور آپ تک بتائیں آ کے کہ مسئلے کیا ہیں، اور آپ ان کو مشورے دیں کہ دیکھیں ایسے نہیں ایسے کر لیں، تاکہ ہم پرابلم کو سمجھ سکیں. ہم ایک دوسرے سے لڑائی نہ کریں بلکہ ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کریں، جا کے ہمارا مقصد کیا ہے، دونوں کا مقصد کیا ہے. دونوں کا مقصد یہی ہے کہ ہم رزلٹ تک پہنچیں. اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ نہیں، جو نوکری گورنمنٹ کی کر رہا تھا اس کا مقصد کام کرنا نہیں ہے، وہ صرف اپنے پیسوں کے لیے کرتا ہے. تو وہ دفتر کیوں آتا ہے میرے بھائی؟ وہ کرتا کیا ہے دفتر میں سارا دن بیٹھ کے؟ آپ جا کے بیٹھ جائیں ایک دن، دیکھیں کہ بھائی دفتر میں آپ کیا کرتے ہیں. میں لکھ رہا ہوں، آپ کیا کر رہے ہیں، لکھ کے پبلش کر دیجیے. کتنے دن وہ ایسا کام کر سکتے ہیں؟ نہیں کرتا ایسے. کام کرتے ہیں. یہ میرا تجربہ ہے، یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. میں کوئی ایک منسٹر نہیں ہوں، میں ایک عام آدمی ہوں. اگر ایک عام آدمی کو وہ اپنے دفتر میں جگہ دے دیتے ہیں کہ آئیے بیٹھیے دیکھیے ہم کیا کرتے ہیں، تو اور پھر ہم سے مشورے بھی مانگتے ہیں، تو آپ سے بھی مانگیں گے. آپ ان کے ساتھ پیار سے بات تو کر کے دیکھیے کہ کیسے ٹھیک ہوگا ملک انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم.